ناجاشا کے تنظیم نشار جماعت لواری شریف ضلع بدین طرفاں ایک لیکچر پروگرام ٹائم مینجمنٹ کے عنوان تے نیویگیٹر کالج چھٹا میں تھی گزرے ہو. پروگرام کی صدارت مرکزی صدر ناجاشا کے تنظیم نشار جماعت لواری شریف نور محمد کورے جو کئی جڑے تے لیکچرر کریم اکسٹال پور ہوا. ان پروگرام میں نشات ضلع بدین کے صدر سہیل احمد جنے جو نائب صدر غلام حسین جنے جو فنانس سیکرٹری عبد الجبار ٹالپور اعزازی مہمان ہدایت اللہ جنے جو سمیت نشات ضلع بدین کے مڑنی یونٹن کے عہدیدارن ممبرن وڈے انگ میں شرکت کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. جی تو اج ٹائم مینجمنٹ کے حوالے سے ایک ورکشاپ آرگنائز کی وئی دا نیویگیٹر سائنس اسکول کالج ٹھٹے میں جن میں اساں جا جماعت جا بھائر تمام اہم کردار ناجیہ شاگرد تنظیم کے عہدیدارن انہن کے ممبرن جو ہو جن میں تمام بھرپور نمونے انہن پارٹیسپیشن کی ہے گڈو گڈ انہن یہ ثابت کیا ہے اساں ٹائم مینجمنٹ کے فالو کرے پینجی زندگی میں سدھارو آنے سکوں تھا. تو بنیادی طور سے ٹائم مینجمنٹ کے حوالے سے ایکٹیویٹیز کی ہوئیں جن جو کو لیکچر جو کو ورکشاپ صبح جو 9:30 کا 2:30 تھی ہلو ان میں پارٹیسپیشن بھرپور نمونے پارٹیسپیشن کئی انہوں یہ عہد کیا اصا ان ٹائم مینجمنٹ کے فالو کرے اصا پینجی زندگی کے بہتر نمونے گزاری. آؤں شکر گزار رہاں ناجیہ شاگرد تنظیم کے نمائندن جو انہوں کے عہدیدار جو جنن ہتے کاوشوں کرے ہتے پہتا ٹھٹے آیا پینجوں کاوشن کی مدد سے ان پروگرام کے ان ورکشاپ کے کامیاب بنایا. اجو کو پروگرام ٹائم مینجمنٹ ناجیہ شاگرد تنظیم نشاط جماعت لواری شریف ضلع بدین طرفا ٹھٹا میں نیویگیٹ کالج سے کرایا ہو. تمام بہترین پروگرام تھی گزر امید ہے تو ناجیہ شاگرد تنظیم نشاط جماعت لواری شریف ضلع بدین کے ممبرن ان میں بھرپور فائدہ حاصل کیا ہوں جو بھی ٹائم مینجمنٹ کے حوالے سے جو کچھ سیکھا ہے پانچ ڈیلی روٹین لائف میں ان کے استعمال کرنا. اج ناجیہ شاگرد تنظیم نشاط ضلع بدین طرفا نیویگیٹر کالج میں ٹائم مینجمنٹ کے حوالے سے لیکچر پروگرام تھی گزر جن میں لیکچرر تھا کریم بخش ٹالپور جنوا سائیں جن تمام بہتر نمونے سے ٹائم مینجمنٹ کے حوالے سے پارٹیسپینٹ جو شاگرد ہوا ان کے بہتر نمونے سے ڈلیور کیا پانچ لیکچر اساں کو امید ہے تو اساں جے ممبر ہیں نشاط ضلع بدین جا ان بہتر نمونے سے یہ لیکچر ان لیکچر میں تمام سچی نالج حاصل کی اگتے ہلی ان ٹائم مینجمنٹ میں جے بھی شیئیں سیکھیوں ہیں پروگرام بعد ممبرن کے تفریحی واسطے کینجھر شاہجہان مسجد جو دورو پڑھ کرایا ہوئے.